नाजरीन, वसीला उर्दू टीवी आपके रूबरू है। खबर की सदाकत और शफाफियत का अलंबरदार चैनल वसीला उर्दू टीवी। खबरें मुलायजा फरमाइए। दुनिया भर में 3 अशरों में 1400 से ज्यादा सहाफियों का कत्ल। 1992 से लेकर अब तक दुनिया भर में मजमूई तौर पर 1400 से ज्यादा सहाफियों को कत्ल किया जा चुका है। नीदरलैंड्स के दारुल हुकूमत दी हेग में कायम एक पीपुल्स ट्रिब्यूनल अब इनमें से कत्ल के कई चीदा वाकयात की छानबीन करेगा। दी हेग में इस मुस्तकिल अवामी अदालत का क़याम सहाफियों की 3 बड़ी बैनुल अक़वामी तंजीमों की कोशिश के नतीजे में मुमकिन हो सका है। ये तंजीमें रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स, फ्री प्रेस अनलिमिटेड (FPU) और सहाफियों के तहफ़्फ़ुज़ की कमेटी (CPJ) हैं। ये 100 ममालिक का जंगलात की कटाई रोकने का अहद। ग्लासगो में आलमी माहौलियाती सरबराही इजलास में 100 से ज़ायद ममालिक ने सन 2030 तक जंगलात की तबाही को रोकने का अहद किया है। इस मंसूबे में शामिल ममालिक तकरीबन 85% जंगलाती रकबे की नुमाइंदगी करते हैं। ये रकबा तकरीबन 34 मिलियन मुरब्बा किलोमीटर बनता है। इस मुआहदे में सबसे बड़े जंगलात वाले ममालिक भी शामिल हैं। इन ममालिक में कनाडा, रूस, ब्राज़ील, कोलंबिया, इंडोनेशिया, चीन, नॉर्वे और जमहूरिया कांगो शामिल हैं। इब्तिदाई तौर पर इस मंसूबे के लिए तकरीबन 12 अरब अमरीकी डॉलर जमा किए जाएंगे। आलमी आबादी में जारी इजाफे में कमी। गुज़िश्ता 30 बरसों में दुनिया की आबादी में 1/3 कमी वाक़ हुई है। ये बात जर्मन फाउंडेशन फॉर वर्ल्ड पॉपुलेशन (DSW) की एक नई रिपोर्ट से सामने आई है। इस पेशरफ्त की वजह शरह पैदाइश में कमी बताई गई है। ये शरह सन 1990 में औसतन 3.2 बच्चे फी औरत थी, जो अब कम होकर 2.3 बच्चे फी औरत पर आ गई है। ताहम इस हवाले से मुख्तलिफ ममालिक के दरमियान क़दरें बहुत मुख्तलिफ है। रिपोर्ट के मुताबिक सहारा के जुनूब में वाक़े अफ्रीकी ममालिक में इस वक्त सबसे ज्यादा शरह पैदाइश 4.7 बच्चे फी औरत है। इस वक्त दुनिया की आबादी तकरीबन 7.9 अरब है। एक बच्चा पेट में, एक गोद में और 4 लाइन में। मुस्लिम ख़वातीन के ताल्लुक से बीजेपी रुकन पार्लियामेंट रूपा गंगुली का तौहीन आमेज तबसरा। भारतीय जनता पार्टी की रुकन पार्लियामेंट रूपा गंगुली ने मुसलमानों की आबादी पर एक मुतनाज़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि मुस्लिम ख़वातीन अपने पेट में एक बच्चा, एक अपनी गोद में और 4 बच्चे पीछे लाइन में लिए चलती हैं। उन्होंने ये भी कहा कि मुसलमान बहुत ज्यादा शादियां करते हैं और कम उम्री में ही अपने बच्चों की शादी कर देते हैं। रूपा गंगुली ने कहा कि मुझे लगता है कि मुसलमान इतनी ज्यादा शादियां क्यों करते हैं, वो सही नहीं है। अपनी एक बीवी की तौहीन कर देते हैं ना, दूसरी तीसरी शादी करके, ये तो गलत है ना। और छोटी छोटी उम्र में बच्चियों की शादी करा देते हैं और हर एक साल में बच्चा तो किसका भला हो रहा है, वो माँ का भला हो रहा है क्या। उन्होंने मजीद कहा, बीवी की हालत क्या हो जाती है, इतनी दुबली पतली, यहाँ पेट में, यहाँ एक हमल में, यहाँ एक गोद में, पीछे लाइन में और 4, किसका भला हो रहा है इसमें। एक परिवार में 4 बच्चे हो जाएं कोई बात नहीं, लेकिन वो परवरिश कर सकें, ऐसी हालत होनी चाहिए। गरीब से गरीब लोगों के पास भी सरकार से सारे फायदे उनको चाहिए, खुद के खाने का ठिकाना नहीं और लाइन से बच्चे किए जा रहे हैं। रूपा गंगुली के इस बयान पर ट्विटर सारिफिन भी अपनी राय दे रहे हैं। एक वीडियो शेयर करते हुए रूपा गंगुली को निशाना बनाया है। वीडियो में एक हिंदू खातून बता रही है कि 14 साल में उसके 18 बच्चे हुए हैं।
حج 2022 کے شیڈول کا اعلان۔ مرکزی وزارت اقلیتی امور اور حج کمیٹی آف انڈیا نے حج 2022 کے شیڈول کا اعلان کیا، جس کے تحت 1 نومبر سے درخواستوں کے آن لائن ادخال کا آغاز کر دیا گیا ہے اور 31 جنوری 2022 تک درخواستیں داخل کی جا سکتی ہیں۔ حکومت سعودی عرب کے احکامات اور قواعد کے مطابق حج کے انتظامات کیے جائیں گے۔ درخواست گزاروں کے لیے لازمی رہے گا کہ وہ کورونا ویکسین کی دونوں خوراک حاصل کر لیں اور حج کے لیے روانگی سے کم از کم 1 ماہ قبل دونوں خوراک کی تکمیل ضروری ہے۔ حج 2022 کے لیے درخواستوں کے ادخال کا عمل عبوری ہے اور یہ حکومت سعودی عرب کے قطعی گائیڈ لائنز کے مطابق رہے گا۔ درخواست گزار حج کمیٹی آف انڈیا کے ویب سائٹ hajcommittee.gov.in پر درخواستیں داخل کر سکتے ہیں۔ حج کمیٹی آف انڈیا کے موبائل ایپ پر بھی درخواستوں کے ادخال کی گنجائش رہے گی۔ درخواست گزاروں کی رجسٹریشن فیس آن لائن ادا کرنی ہوگی۔ درخواست کے ساتھ پاسپورٹ کا پہلا اور آخری صفحہ، تازہ پاسپورٹ سائز فوٹو، کور ہیڈ کے کینسل چیک کی ایک کاپی اور ایڈریس پروف آن لائن داخل کرنا ہوگا۔ درخواست گزار اپنے طور پر درخواستیں داخل کرنے کے علاوہ حج کمیٹیوں کی جانب سے قائم کیے جانے والے ہیلپ لائن سینٹر سے درخواستیں داخل کر سکتے ہیں۔ درخواست گزاروں کی عمر 65 سال تک ہونی چاہیے۔ اس سے زائد عمر کے افراد کی درخواستیں قبول نہیں کی جائیں گی۔ ہر کور میں 5 افراد کی گنجائش رہے گی۔ حج کا سفر 36 تا 42 دنوں پر محیط رہے گا۔ ایسی خواتین جو محرم کے بغیر فریضہ حج کی ادائیگی کی خواہاں ہیں، ان کی عمر 45 سے 65 سال ہونی چاہیے اور 4 تا 5 خواتین کے گروپ کی شکل میں درخواست داخل کی جائیں۔ عبوری طور پر منتخب عازمین کو بطور ایڈوانس 81,000 روپے جمع کرنے ہوں گے۔ درخواست گزاروں کے پاسپورٹ 31 دسمبر 2022 تک کارکرد رہیں۔ مکتوب ریاض من جانب KN واصف سعودی عرب۔ سعودی عرب میں کام کرنے والے لاکھوں افراد بین الاقوامی پروازوں کی عدم دستیابی کے باعث اپنے اپنے ملکوں میں اب بھی پھنسے ہوئے ہیں۔ ان کی سعودی واپسی کے سلسلے میں سعودی وزارت داخلہ کی جانب سے ایک اپڈیٹ آئی ہے۔ سعودی وزارت داخلہ کے ترجمان کرنل طلال الشلہوب نے کہا کہ ممنوعہ ممالک سے آنے والوں کی رہائش کے لیے قرنطینہ سینٹر قائم کرنے کے لائسنس جاری کیے جا رہے ہیں۔ کمپنیوں کے غیر ویکسین یافتہ ملازمین کو ممنوعہ ممالک سے مملکت پہنچنے پر قرنطینہ سینٹرز میں ٹھہرایا جائے گا۔ شہروں یا کمشنروں یا صوبوں کی سطح پر کورونا SOPs کے لیے ضروری اقدامات کے بارے میں رپورٹیں پیش کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ یاد رہے کہ اس سے قبل وزارت بلدیات و دیہی امور و ہاؤسنگ نے بتایا تھا کہ بیرون مملکت سے آنے والے غیر ویکسین یافتہ کارکنوں کے لیے قرنطینہ سینٹرز کے لائسنس جاری کرنے کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ وزارت بلدیات کی جانب سے جاری احکامات کے تحت کورونا وائرس سے بچاؤ کے لیے کیے جانے والے احتیاطی اقدامات کے پیش نظر بیرون مملکت سے آنے والوں کی سہولت کے لیے جدہ، دمام، ریاض اور تہران میں 25 عمارتوں کو قرنطینہ بنانے کے لیے لائسنس دیے گئے ہیں۔ قرنطینہ سینٹرز میں 3,274 افراد کے قیام کی گنجائش رکھی گئی ہے۔ پروگرام کہانی در کہانی میں محترمہ ذاکرہ شبنم کا افسانچہ سماعت فرمائیے گا۔ افسانچے کا عنوان ہے آہ یہ مفلسی۔ کچھ ماہ پہلے کی بات ہے، وہ ریلوے اسٹیشن پر ٹرین کا انتظار کر رہا تھا۔ ٹی اسٹال سے چائے لی اور ایک جگہ بیٹھ کر پینے لگا۔ ابھی چائے ختم بھی نہ ہونے پائی تھی، ایک 4-5 سال کا بچہ بوسیدہ سے جگہ جگہ پھٹے ہوئے کپڑوں میں ملبوس اس کے پاس آ کر کھڑا ہو گیا۔ اس نے سوچا اس بچے کو کچھ پیسے دے دوں۔
اس سے پہلے کہ وہ اپنی جیب سے پیسے نکالتا، بچے نے اس کے ہاتھ سے کپ مانگ لیا، پھر لمحوں میں دوڑ بھی گیا اور اسے کچھ عجیب سا لگا کہ اس بچے نے پیسے دینے تک کا انتظار نہیں کیا، ڈسٹ بین میں ڈالنے والے کپ کو لیتے ہی ٹھہرے بنا لمحہ بھر میں نہ جانے کہاں دوڑ گیا۔ اتنے میں اس کی ٹرین بھی آ گئی اور وہ جا کے ٹرین میں بیٹھ گیا۔ ٹرین بس نکلنے ہی والی تھی۔ کھڑکی سے اس کی نظریں یہ حیرت زدہ منظر دیکھتی رہ گئیں کہ پلیٹ فارم کے ٹی اسٹال کے پیچھے وہی معصوم بچہ بہت سارے کپ جمع کیے ہوئے بیٹھا ایک ایک کپ اٹھائے جا رہا تھا اور اس میں بچے ہوئے چائے کے جھوٹے خطرے اپنے منہ میں ڈالے جا رہا تھا۔